الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يرضون عنها حولا. لائق صد احترام صدر اجلاس، معزز علماء کرام، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، رمضان مبارک کی ان بابرکت ساعتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا مجھ پر اور آپ پر یہ بھی ایک انعام ہے کہ آج اس کے اس گھر میں مجھ کو اور آپ کو اس نے اکٹھا فرمایا ہے اور دین کی کچھ باتیں جن سے ہماری اور آپ کی زندگی میں خود احتسابی کا جذبہ پیدا ہو، ہم اپنے اعمال کا جائزہ لے سکیں، خیر ہو تو اللہ کے شکر گزار بن سکیں، اور اگر کمی ہے کوتاہی ہے تو خود کی اصلاح کر سکیں، اس کا موقع اس نے ہم اور آپ کو عطا فرمایا ہے. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس مجلس کو، اس ملاقات کو ان مجلسوں میں شامل فرمائیں جو مجلسیں روز قیامت ہم سب کے حق میں سفارش کا سبب بنے گی، جو ہم سب کے میزان حسنات میں شامل ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی مجلسوں کو ہمارے خلاف گواہی کا سبب نہ بنا دیں. آمین. حاضرین گرامی، مجھے اس وقت آپ حضرات اور خواتین کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے جو عنوان دیا گیا ہے وہ ہے جنتی خاتون کی پہچان یا جنتی عورت کی پہچان. قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑی حقیقت یہ بیان کروائی ہے کہ اللہ نے سب سے پہلے حضرت آدم کو پیدا کیا اور پھر اس کے بعد حضرت آدم ہی سے حضرت حوا کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، اور دونوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں رکھا. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ حضرت حوا بھی جنت میں زندگی گزارتی رہی، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک غلطی پر دونوں کو زمین پر اتارا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کے لیے یہ ضابطہ رکھا کہ دیکھو تم دونوں کے دونوں اس جنت سے اتار کر زمین پر بھیجے جا رہے ہیں، تم کو اور تمہاری اولاد کو، جن میں مرد بھی ہوں گے عورتیں بھی ہوں گی، جس طرح آدم و حوا ذکر و انثی مرد و عورت ہے، تمہاری نسل میں بھی مرد و عورت جو بھی ہوں گے تمہیں اسی جنت کی طرف لوٹ کر آنا ہے. اس لوٹ کر آنے کے لیے تمہیں کرنا کیا پڑے گا؟ اللہ نے فرمایا میری طرف سے ہدایت جب آئے گی، میری طرف سے پیغام جب آئے گا، اس پیغام کی جو پیروی کرے گا یا جو پیروی کرے گی
وہ نہ تو گمراہ ہوگی نہ آخرت میں بدبختی کا شکار ہوگی. دنیا میں ہدایت یافتہ بن جاؤ گے اور روز قیامت جب لوٹ کر آؤ گے تو جہاں سے نکال کر دنیا میں بھیجے جا رہے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر سے اسی جنت میں یا اس سے بہتر جنت میں تمہیں رکھے گا. حاضرین گرامی اس آیت یا ایک آیات کے مضمون سے ہمارے اور آپ کے سامنے کچھ حقیقتیں واضح ہوتی ہیں. سب سے پہلی حقیقت یہ معلوم ہوتی ہے اسلامی شریعت کی نظر میں عورت اور مرد کے بنیادی مسائل ایک ہیں. عورت کے مسائل بنیادی طور پر وہی ہیں جو اللہ نے مرد کے رکھے ہیں. اس کی تخلیق کا مقصد اللہ کی عبادت ہے. اس کو دنیا میں وہی مقصد دے کر بھیجا گیا جو مقصد انسان کو مرد کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا, اور اسے اس دنیا سے لوٹنے کے بعد جس طرح کامیاب ہونے میں مرد کو جنت میں بسایا جائے گا ویسے ہی کامیاب ہونے پر اس خاتون کو بھی جنت میں اللہ تعالیٰ بسائے گا. اس جنت اور جہنم کے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے مرد و عورت کا امتیاز اور فرق نہیں رکھا. یہ دیگر مذاہب کے اندر کی گئی تحریفات کا نتیجہ ہے. چاہے آپ ہندوازم کی بات کریں یا کرسچینٹی کی بات کریں یا یہودیت کی بات کریں یا دنیا کے دوسرے تہذیب اور کلچر, کہ وہ عورت کے سلسلے میں اس قسم کی سوچ نہیں رکھتے. انہوں نے اپنے دین کو بدلا تو جو ظلم و زیادتی سماجی سطح پر انہوں نے عورت پر کی تھی اس کا اثر یہ بھی ہوا کہ ان کی تحریفات ان کے دین میں بھی داخل ہوئی, تو عورت کی بدبختی کو بھی ان کے دین کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا کہ عورت کے بدبخت ہونے کی وجہ دین ہے. آپ اور میں سب سے پہلے یہ بات اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ دین اسلام ہم اور آپ کو یہ مسئلہ بتاتا ہے مرد عورت دونوں کی تخلیق کا مقصد اللہ تعالیٰ نے ایک رکھا ہے. دونوں کی زندگی کا مقصد یا مشن اللہ تعالیٰ نے ایک رکھا ہے, اور دونوں کی اس دنیا سے جانے کے بعد انجام بھی اللہ تعالیٰ نے جنت اور جہنم کی شکل میں دونوں کا ایک رکھا ہے. دوسری بات ہے اس آیت سے مجھ اور آپ کو معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ خاص طور پر اگر ہم اور آپ عورت کی بات کریں کہ عورت کے جنتی ہونے کی پہچان اور علامت کیا ہے, تو ایک عام ضابطہ وہی ہے کہ ایک مرد کے جنتی ہونے کے لیے جو کام مرد کو کرنے ہیں عورت کو بھی اسی راہ چل کر اسی راستے پر آگے بڑھتے ہوئے جنت تک پہنچنا ہے. اسی لیے قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے احکام شریعت میں خطاب مردوں سے کیا ہے. اکثر و بیشتر خطاب جو مردوں سے ہیں وہ مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کے لیے بھی. وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا جو راستہ جو جنت تک لے جانے والا مردوں کے لیے متعین کیا ہے وہی ہدایت کا راستہ جنت تک جانے کے لیے عورتوں کے لیے بھی رکھتا. اسی لیے یہ بات آپ نے بارہا سنی جب اللہ تعالیٰ کہے یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, تو خطاب بظاہر الفاظ میں مردوں سے لیکن یہ خطاب مردوں سے بھی ہے عورتوں سے بھی, دونوں سے یکساں طور پر ہے سوائے چند مسائل کے جو مردوں کے ساتھ اللہ نے خاص رکھے یا سوائے چند مسائل کے جو عورتوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے الگ رکھے. بنیادی طور پر دین کا جو حصہ جیسے عقیدے کا مسئلہ مرد و عورت کا عقیدہ اللہ نے ایک رکھا, عبادتوں کا مسئلہ بنیادی طور پر عبادتیں اور عبادتوں کے بنیادی مسائل مرد و عورت کے اللہ تعالیٰ نے ایک رکھے, معاملے مالی معاملات کی بات کریں یا پھر یہ کہ معاشرتی مسائل کی بات کریں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حلال و حرام کے بنیادی پیمانے مرد و عورت کے لیے ایک رکھے. جو واجبات مردوں پہ رکھے قریب قریب وہی واجبات عورتوں پر بھی رکھے, جو چیزیں مردوں پہ حرام رکھی عورتوں پہ قریب قریب وہی باتیں رکھی. آپ اگر دیکھنا چاہیں مشترک باتیں کہ جو مرد و عورت دونوں کے لیے اللہ نے رکھے ہیں یہ دین کا غالب حصہ ہے, اور اسی بنیاد پر آج کی میری اپنی اس تقریر کا جو مسئلہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ایک عورت کے جنتی ہونے کی پہچان کیا ہے. اگر کوئی ہم سے اور آپ سے پوچھے یا کوئی عورت اپنے آپ کے لیے یہ سوچتی ہے کہ میں خود کو جنتی بنانا چاہتی ہوں تو مجھے کیا اپنے اندر باتیں لانی پڑے گی, تو بنیادی بات یہی ہوگی کہ ایمان لاؤ, عمل صالح کرو,
ایمان لاؤ نیکیاں کیا کرو ایمان لاؤ گناہوں سے بچا کرو ایمان لاؤ نیکیوں میں سبقت اور گناہوں میں پیچھے رہنے کو اپنی زندگی کی پہچان بنا لو یہ تمہاری زندگی ہونے کی پہچان ہے اسی لیے آج کی اس تقریر کا آغاز میں نے اسی آیت کریمہ سے کیا جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا جو لوگ ایمان لائیں اور عمل صالح کریں جنتیں ہمیشہ کی جو جنتیں فردوس کی جو جنتیں فردوس کے جو باغات ہیں یہ ان کے اپنے اترنے کی جگہ ہوگی جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے اس سے نکال کر انہیں کبھی باہر نہیں کیا جائے گا انہیں ادھر ادھر کبھی نہیں کیا جائے گا حاضر گرامی یہ خاتون اسلام کو بنیادی طور پر اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے عقیدے کی حفاظت کریں اپنے ایمان کا تحفظ کریں اور ساتھ میں عمل صالح کے وہ سارے احکام جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مردوں کے لیے رکھے ہیں ان کو اپنی زندگی میں اپنائیں جو اس سے بھی متعلق ہیں عورت سے بھی متعلق ہیں یہ سب سے پہلی پہچان ہے کہ مرد و عورت کے درمیان عقیدے کے عبادات کے معاملات کے اخلاق کے اس کے ساتھ ساتھ دنیا کی زندگی کے ہر مسئلے سے جڑے وہ سارا معاملہ جو مرد و عورت میں یکساں ہے عورت اپنی زندگی کے اندر پیدا کرے یہیں سے اس کی زندگی کے اندر جنتی عورت کی صفات پیدا ہوگی لیکن ہم اور آپ یہ بات بھی جانتے ہیں کہ کچھ باتیں ایسی بھی ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مردوں کے مقابلے میں عورتوں کے لیے الگ رکھی جدا رکھی اللہ تعالیٰ نے مردوں کے مقابلے میں عورتوں کے لیے معاملات الگ رکھے ہیں جیسے میں نے آپ کے سامنے بات رکھی عبادات کے بنیادی عقیدے کی بات تو سب کے لیے ایک ہے مرد و عورت کا عقیدہ ایک ہے لیکن عبادات کی اگر ہم بات کریں مرد پر مسجد میں حاضری فرض ہے باجماعت نماز فرض کی گئی یا کم سے کم مستحب قرار دی گئی افضل قرار دی گئی بعض اہل علم کے قول کے مطابق لیکن یہ معاملہ عورت کو اس معاملے سے مستثنی رکھا گیا عورت کی مسجد میں حاضری کو فرض اور واجب نہیں قرار دیا گیا اور اس کی نماز کو اس کے گھر میں بہتر قرار دیا گیا لیکن اس کے ساتھ ساتھ عورت کو یہ اجازت دی گئی کہ لا تمنعوا اماء الله مساجد الله اللہ کی بندیاں مسجدوں کو آنا چاہتی ہیں تو انہیں مسجدوں میں آنے سے منع مت کرو تو بھائیوں ایسے جو مسائل عورتوں کے اللہ تعالیٰ نے جدا رکھے عبادات کے مسئلہ اللہ تعالیٰ نے الگ رکھا اگر معاملات کی دنیا میں آپ آئیں بنیادی مسئلہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کا مردوں کے مقابلے میں جو الگ رکھتا ہے وہ میدان عمل کا فرق ہے مرد کا میدان عمل اللہ تعالیٰ نے زیادہ تر گھر کی چار دیواری سے باہر رکھا ہے اور عورت کا میدان عمل تقریباً اللہ تعالیٰ نے گھر کی چار دیواری کے اندر رکھا ہے اسی لیے بلا مجبوری کے گھر میں بیٹھا ہوا مرد اچھا نہیں لگتا اور بلا ضرورت اپنے گھر سے باہر نکلنے والی عورت اچھی نہیں ہوا کرتی تم اپنے گھروں میں ٹھہری رہو زمانے جاہلیت کی طرح بے پردگی کے لیے باہر نہ نکلا کرو میری ماؤں اور بہنوں جو فرق اللہ تعالیٰ نے تمہاری اور ہماری زندگی میں رکھا ہے وہ یہ کہ جنت ہمیں بھی کمانی ہے اور اس کے لیے محنت کرنی ہے تو ہمیں گھر کی چار دیواری سے باہر جا کر زیادہ تر محنت کرنی اگر ہم اپنے سماجی معاشرے کی ذمہ داریوں کو نہ نکال کر گھر میں بیٹھے رہے اللہ تعالیٰ کے پاس ہماری پوچھ ہوگی ہماری پکڑ ہوگی ہماری جنت ہمارے لیے مشکل ہو جائے گی بلکہ ہو سکتا ہے ہمارا اپنے فرائض کو ضائع کر کے گھر میں بیٹھے رہنا مجھ کو اور آپ کو ہم جیسے مردوں کو ہو سکتا ہے جہنم میں لے جانے کا باعث بن جائے میں آپ کے سامنے مثال دوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص فرماتے ہیں کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقول آدمی کے گنہگار ہونے کے لیے اتنی بات کافی ہے کہ جن کی روزی روٹی اس کے ذمے ہے ان کی روزی روٹی کا وہ انتظام نہ کر سکے ان کے لیے کوشش نہ کر سکے ان کو ضائع کر دے آدمی کے گنہگار ہونے کے لیے کافی وہ مرد جو باہر جا کے محنت نہیں کرتا روزی روٹی نہیں کماتا اپنی بیوی اپنے بچے اور اپنے والدین اور دیگر اس کے ذمے ہیں اگر ان کو کھلانے پلانے کا نظم نہیں کر پاتا
یہ مرد گھر سے باہر نہ جا کر وہ نہکار ہوتا ہے میری ماں اور بہنوں یہی بات آپ کے لیے کی کہ آپ کی جنت اللہ تعالیٰ نے گھر کے باہر سے زیادہ گھر کے اندر سے رکھی آپ کے جنتی ہونے کی دوسری بڑی پہچان یہ ہے کہ آپ اپنے جو مسائل اللہ نے آپ کے ساتھ خاص رکھے جس میں مردوں سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو جدا رکھا ہے اپنی ان تعلیمات کو پہچاننے کی کوشش کرو کبھی یہ عنوان بھی ہونا چاہیے کہ وہ کون سی باتیں ہیں جنت میں لے جانے والی وہ کون سی باتیں ہیں جو عورتوں کے لیے اللہ نے خاص رکھی ہیں مردوں سے الگ اللہ تعالیٰ نے رکھی یہ عنوان بھی ہونا چاہیے آپ خواتین کو یہ سیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ کون سی ایسی باتیں ہیں جو اللہ نے خاص عورتوں سے متعلق سکھلائی ہیں کہ ہم اور آپ ان باتوں پہ عمل کر کے مردوں کے مقابلے میں جنت جانے کا راستہ اپنا کھول سکتی ہیں یہ عنوان بھی ہمارے سامنے ہونا چاہیے میں ساری تفصیل آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا میں بنیادی عناصر بنیادی نکات کی شکل میں بات رکھ رہا ہوں پہلی بات مشترکہ مسائل کو پہچان کر مردوں کے برابر آپ بھی خوب نیکیاں کیا کرو اور دوسرے نمبر پر آپ اپنی ان مخصوص احکام کو پہچانو دین کے مخصوص تعلیمات کو جانو جو اللہ نے تمہیں دی ہیں مردوں کو اللہ تعالیٰ نے نہیں دی ان احکام کو پہچان کر اپنی زندگی میں ان پر عمل پیدا ہونے کی کوشش کرو کہ یہاں سے تمہاری جنت اللہ تبارک و تعالیٰ کھولے گا جنت کے دروازے کھولے گا جنت کے راستے کھولے گا اور ان باتوں پہ عمل کرنا تمہاری پہچان بن جائے گی حاضرین گرامی اگر ہم اور آپ یہ جاننا چاہیں کہ ایک عورت کے جنتی ہونے کی پہچان کیا ہے تو ہمیں قرآن و سنت کی ان بات آیات اور احادیث کو اپنے سامنے رکھنا پڑے گا جن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے جنتی ہونے کی علامت قرار دیا ہے یا جن باتوں کے کرنے پہ جنت سے محروم کر دینے کی وحید اللہ کے نبی نے سنائی میں ایسی کچھ حدیثیں آپ کے سامنے رکھ کر جنتی عورتوں کی کچھ صفات رکھنا چاہتا ہوں تاکہ آج کی ہماری اور آپ کی یہ مائیں اور بہنیں اپنی زندگی میں کوئی احتسابی سے کام لیں اور یہ دیکھیں کہ کیا انہوں نے اپنی زندگی میں ان صفات کو کما حق کا ہو پیدا کیا ہے ان صفات کو اپنی زندگی میں کما حق کا ہو اپنایا ہے کہ نہیں ہے اس کا محاسبہ کر سکیں کوئی احتسابی سے کام لے سکیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے خود قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومن عورتوں کی خصوصی صفات اللہ نے بیان فرمائی اللہ نے فرمایا فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ تحریم کے اندر جنتی عورتوں کی صفات بیان فرمائی ہیں میری ماں اور بہنوں آپ ان آیتوں پہ رکو ایک ایک صفت کا مطلب سمجھو اس صفت کا اطلاق آپ کی روزمرہ کی زندگی کے کس کس معاملے پر ہونا چاہیے اس کو سمجھو اور اس کے بعد اپنی زندگی کا حساب و کتاب ہو اور دیکھو کہ تمہاری زندگی میں یہ باتیں ہیں کہ نہیں فالصالحات قانتات اللہ نے فرمایا کہ جو نیک عورتیں ہوتی جو نیک خواتین ہوتی مومن خواتین ہوتی ہیں ان کی پہچان کیا ہے قانتات یہ قانتات ہوتی قانتات کا معنی کیا ہے مفسرین کرام نے اس آیت کی تفسیر میں یا قنوت کی تفسیر میں کئی باتیں لکھی ان میں سے ایک معنی لکھا گیا کہ یہ کثرت سے قیام کرنے والی ہوتی قانتات کثرت سے عبادت کرنے والی ہوتی دوسرا معنی بتایا گیا قانتات کے معنی ہوتی اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کرنے والی ہوتی اور ایک تیسرا مفہوم بھی بعض مفسرین نے نقل کیا قانتات کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ اپنے شوہروں کی فرما بردار ہوا کرتی ہیں حافظات للغیب بما حفظ اللہ شوہروں کی غیر موجودگی میں شوہروں کی غیر حاضری میں اپنے آپ کی حفاظت ان تمام باتوں سے کرتی ہیں جن تمام باتوں سے بچنے اور ان کی حفاظت کرنے کا اللہ نے انہیں حکم دیا ہے آپ اگر سورۃ تحریم کی آیت میں پڑھ کر دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا عسى ربه ان طلقكن ان يبدله ازواجا خيرا منكن مسلمات اللہ تعالیٰ نے ایک ایک صفت گناتے ہوئے بتایا کہ کون سی صفات کی جنتی عورت کی صفات ہوتی مسلمات قانتات عابدات سائحات اور سائحات کا معنی کیا گیا روزہ رکھنے والی طیبات و افضال یہ آپ اگر دیکھیں
پہلی واضح صفت جو آپ کو بتائی گئی ہے وہ ہے کثرت سے عبادت کرنے والی. میں آج ایک بات ہماری ماؤں اور بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں. میری ماؤں اور بہنوں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو گھر میں رکھا ہے اور اس کے بعد کثرت سے عبادت آپ جیسی جنتی خواتین کی صفت بیان کی. ایک بڑی اہم بات سمجھنا, جو مرد گھر سے باہر نکل کر واپس آتا ہے گھر اسے گوشہ عافیت لگتا ہے, اسے گھر آرام گاہ لگتا ہے, لیکن جو عورت اپنے آپ کو گھر میں رکھتی ہے اور گھر میں اپنی واجبی ذمہ داریوں کے بعد جب وہ اپنی زندگی کو دیکھتی ہے گھر سے نہ نکلنے کی وجہ سے اور گھر کی ذمہ داریوں کو وقت پر صحیح طریقے سے انجام دینے کی وجہ سے, اس کے پاس وقت کی فراوانی ہوتی, وقت میں برکت ہوتی, وقت میں بہت گنجائش ہوتی ہے. آج میری ماں اور بہنوں کو یہ بات سمجھنی چاہیے, آپ اگر گھر میں رہتی ہیں تو عبادت کا اتنا موقع آپ کے پاس ہوتا ہے, عبادت کا اتنا زیادہ وقت آپ کے پاس ہوتا ہے کہ آپ اپنے اندر جنتی ہونے کی والی جنتی عورت کی یہ صفت آسانی پیدا کر سکتی ہیں کہ آپ عابدات ہیں, آپ صالحات ہیں, کثرت سے عبادت کرنے والی ہیں, کثرت سے نفل روزے رکھنے والی ہیں. آپ کے اندر یہ صفت آسانی پیدا ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے آپ کے گھر کا مرد گھر سے باہر جا کے تھک جاتا ہو, مصروفیات رہتی ہو, وہ زیادہ نفل عبادتیں نہ کر پاتا ہو, وہ زیادہ نفل روزے نہ رکھ پاتا ہو, لیکن یہ آپ کے لیے ممکن ہے, غیر ممکن ہے. جو طرز زندگی اسلام نے تمہیں سکھایا ہے میری ماؤں اور بہنوں, اس طرز زندگی کو اگر اپناؤ گی کثرت سے عبادت کرنا تمہارے لیے بہت ممکن ہوگا, اور یہ کثرت سے عبادت دنیا اور آخرت دونوں جگہ تمہاری بلا اور کامرانی کی ضمانت بن جائے گی. میری ماؤں اور بہنوں, آپ نے کبھی امہات المؤمنین کی سیرت پڑھی ہوگی تو آپ نے سے بعد میں تو کم از کم یہ سنا ہوگا, حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوج محترمہ ہیں, ام المؤمنین ہیں. ایک وقت ایسا بھی آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ کیا کہ حضرت حفصہ کو طلاق دے دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ کیا حضرت حفصہ کو طلاق دے کر الگ کر دی. لیکن جب اللہ کے نبی نے یہ ارادہ کیا, سنن کی روایت ہے, اللہ تعالیٰ نے آسمان سے یہ پیغام بھیجوایا, اللہ کے نبی سے کہا, اے اللہ کے نبی حفصہ کو طلاق مت دیجیے, فإنها صوامۃ قوامۃ. اللہ کے نبی, یہ جو آپ کی بیوی ہے نا, یہ جو بیوی ہے نا, یہ بیوی کثرت سے قیام کرنے والی, نفل نماز پڑھنے والی ہے اور کثرت سے روزے رکھنے والی یہ بیوی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جنت میں بھی آپ کی بیوی کی حیثیت سے رہنے والی ہے, اس لیے آپ ان کو طلاق مت دیجیے. سبحان اللہ, دیکھو اللہ کے نبی نے اپنی صوابدید کے مطابق جدائی اختیار کرنی چاہیے, لیکن اللہ نے یہ سفارش کروائی تو کس بنیاد پہ کروائی؟ ان کا قیام, ان کی نفل نمازیں, ان کے اپنے نفل روزے, یہ ان کے حق میں سفارش ہی بن گئی. آپ کو معلوم ہے ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ ان صحابیات میں سے تھیں جو قرآن کی حافظہ تھی, بلکہ بعض محققین نے لکھا ہے بہت کم کسی کے نام ملتے ہیں جن کو پورا قرآن یاد تھا خواتین میں سے, لیکن حضرت حفصہ کا نام ان میں سر فہرست ہے جن کو مکمل قرآن یاد تھا. میں کہنا چاہتا ہوں, آپ جنتی خاتون کی پہچان جاننا چاہتی ہیں, اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بے وقت دو باتیں بتائی گئیں, دو باتیں بے وقت بتائی گئیں, وہ سوامہ روزہ رکھنے والی کثرت سے, وہ کثرت سے نفل نمازیں پڑھنے والی ہے, اور وہ بھی جنت میں آپ کی بیوی بننے والی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا ان کے روزے نے, ان کی عبادتوں نے دنیا میں اللہ کے نبی سے ان کا رشتہ زوجیت بھی بچا لیا اللہ کے فضل و کرم کے بعد, اور اللہ کے فضل و کرم کے بعد ہی اسی کے وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو روزے قیامت جنتی بھی بنائے گا, اور جنت میں نبی علیہ السلام کی زوج محترمہ کے طور پر بھی باقی رکھے گا. میں جو بات آپ کو بتانا چاہا ہوں یہ کہ آپ کے بارے میں خصوصی صفات آئی ہیں, اور صفات میں سے خاص صفت یہ ہے کہ گھروں میں رہ کر اپنے فاضل وقت کو آپ عبادتوں میں لگانے والی ہیں. سبحان اللہ, آج میں آگے بڑھنے سے پہلے دو منٹ یہاں بھی رک جاؤں, آج ہماری ماؤں اور بہنوں کا وقت کہاں گزرتا ہے, کیا مصروفیات ہوتی ہیں, آپ اپنے آپ سے پوچھ کر دیکھیں.
آپ پڑوسن کے ساتھ، کسی اپنی رشتے دار کے ساتھ، یا تو پہلے ہوتا تھا گھر سے گھر جایا کرتی تھیں، آج کل تو اس موبائل نے اس جانے آنے کی زحمت سے بچا لیا، لیکن گھنٹوں آپ گپے لڑاتی، ان گپے لڑانے کا فائدہ کیا ہے جس سے آپ کی آخرت کا اتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے؟ اچھی بات ہے تعلقات رکھیے، حال چال پوچھیے، ایک دوسرے سے سلام دعا رکھیے، تعلقات بحال رکھیے، یہ وہ نہیں کی، لیکن بنا مقصد کی گپوں میں وقت گزارنا یہ کیسا معاملہ؟ اور اگر یہ وقت گزاری ایسے معاملوں میں نہ ہو کر موبائل پر بیجا قسم کی چیزوں میں گزرنے لگے، ادھر ادھر کی چیزوں میں گزرنے لگے، ٹی وی پر گزرنے لگے، سیریل پہ گزرنے لگے، دنیا جہاں کی خرافات میں گزرنے لگے، یا قیمتوں میں گزرنے لگے، آپس میں ایک دوسرے کی شکوے اور شکایت میں گزرنے لگے، اس سے ہماری اور آپ کی دنیا بھی خراب ہوگی، آخرت بھی خراب ہوگی۔ میری ماں اور بہنوں، آپ اتنی نا عاقبت اندیش نہیں ہو سکتی، آپ اپنی آخرت کو نظر انداز کرنے والی ایسی خواتین نہیں ہو سکتی۔ پہلی بات میں نے کہی، اپنے وقت کا استعمال نظر عبادتوں میں کثرت سے کرو کہ یہ جنتی عورت کی بڑی واضح پہچان ہے۔ دوسری بات جو میں اسی حوالے سے اور کہنا چاہتا ہوں وہ یہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنتی عورت کی ایک اور پہچان بیان فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المرأة إذا صلت خمسة وصامت شهرها وأطاعت بعدها وأحصنت فرجها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایک عورت جب إذا صلت خمسة، اپنے پنج وقت نمازوں کی پابندی کر لیتی ہے، پنج وقت نماز پڑھ لیا کرتی، وصامت شهرها، اپنے ایک مہینے کے روزے رکھ لیتی ہے، ماہ رمضان کے روزے رکھ لیتی ہے جو چھوٹ جاتے بعد میں قضا بھی اس کے کر لے، صامت شهرها، اپنے رمضان کے روزے رکھ لیتی ہے، اپنے مہینے کے روزے رکھ لیتی ہے، وأطاعت بعدها، اپنے شوہر کی فرما برداری کر لیتی ہے، وأحصنت فرجها، اپنی عفت اور پاک دامنی کی حفاظت کر لیتی ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، فلتدخل من ای ابواب الجنۃ شاءت، ایسی عورت جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ سبحان اللہ، آپ کو معلوم ہے کتنی بڑی فضیلت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کے سامنے فرمایا کہ روزے داروں کو باب و بیان سے بلایا جائے گا، ایک دروازہ نماز کا ہوگا، نمازیوں کو کہا جائے گا نمازیوں تم اس دروازے سے جنت میں داخل ہو جاؤ، ایک دروازہ صدقات و خیرات انفاق فی سبیل اللہ کا ہوگا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والوں کو آواز دی جائے گی آؤ اس دروازے سے داخل ہو جاؤ۔ جنت کے آٹھ دروازے ہیں۔ یہ باتیں جب اللہ کے نبی سنانے لگے، ایک ایک نیکی کے حوالے سے ایک ایک دروازے کا تذکرہ کرنے لگے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اللہ کے نبی، کیا ایسے بھی کچھ خوش قسمت ہوں گے جنہیں جنت کے آٹھوں دروازے سے بلایا جائے گا، کہا جائے گا اس دروازے سے آؤ اس دروازے سے آؤ، وہ کیا اعزاز ہوگا کہ جنت میں جانا ہی نہیں جنت میں بلایا جانا، اور خصوصی طور پہ جنت کے آٹھوں دروازے سے آواز آنا۔ اللہ کے نبی سے جب حضرت ابوبکر نے پوچھا تو اللہ کے نبی نے دو باتیں کہی، کہا اے ابوبکر، ہاں ایسے بھی کچھ لوگ ہوں گے اور تم ان میں سے ایک ہوگے۔ سبحان اللہ، میری ماں اور بہنوں دیکھو، اس حدیث کو ساتھ میں رکھ کر اپنی فضیلت دیکھو، بل سب خود میں نہیں ہے وہ مل جنت ہے، وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو سکتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا، جن لوگوں کو جنت کے آٹھوں دروازوں سے داخل ہونے کا اختیار اللہ تعالیٰ عطا کرے گا، ان میں میری بائیں بہنیں بھی ہوں گی جن کے اندر یہ چار صفات ہوں گی۔ یہ چار کیا ہے؟ دو عبادات کی ہیں، دو معاملات کی، اذا صلت خمسا وقامت شہرا، یہ عبادات ہیں، واطاعت بعدها واحصنت فرجا، یہ اس کے اپنے معاملات ہیں۔ مختصر الفاظ میں، وہ عورت جو اپنی عبادات میں بھی سچی اور پکی ہوتی ہے، وہ عورت جو اپنے معاملات میں بھی صحیح اور کھڑی ہوتی ہے، جس کا معاملہ حساب و کتاب صاف رہتا ہے، ایک دم بالکل واضح معاملات رکھنے والی عورت ہوتی ہے، عبادات میں بھی آگے بڑھو، معاملات کو بھی سنبھال کے رکھو۔ میں بتاؤں آپ کو، ہمارے اور آپ کے سماج میں وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں بہت تفصیل میں جاؤں، لیکن میں دو باتیں بڑی اہم آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ہمارے اور آپ کے سماج میں بتاؤں، دینداری کا ایک بڑا محدود تصور ہے، اور دینداری کا تصور عبادات سے جڑا ہوا ہے۔
میں نے اب تک وہی بات کہی عبادتوں میں آگے بڑھو پنج وقت نمازوں کی پابندی کرو روزوں کی حفاظت کرو دیگر نوافل کا اہتمام کرو قرآن کی کثرت سے تلاوت کرو علم حاصل کرو نیکیاں خوب کرو یہ ساری تمہاری عبادتیں ہیں لیکن اس حدیث میں جو بات کی گئی ہے وہ عبادتوں کے ساتھ معاملات کی بھی وہ شوہر کی فرما برداری کی ہے وہ اپنی عزت و ناموس کی حفاظت کی بھی ہے میری ماں اور بہنوں یاد رکھو آج کے دور میں دینداری لوگوں نے اگر اپنائی بھی ہے تو عبادات میں اپنائی شوہروں کے معاملے میں نہ قدری نہ شکری نہ فرمانی کے وہ مظاہرے ہیں وہ انداز ہے کیا اور ہم کیا کہیں میں وقت اجازت نہیں دیتا مجھے کہ میں تفصیلات رکھوں لیکن میں آپ کے سامنے اشارہ تو کر ہی سکتا ہوں یاد رکھو جو عورت بنیادی طور پر اپنے شوہر کو اپنے سر کے اوپر ذمہ دار نہیں تسلیم کرتی زبان سے نہیں اپنے شعور اور احساس کے ساتھ آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ الرجال قوامون علی النساء اللہ تعالیٰ نے مردوں کو عورتوں پہ قوام بنایا ہے یہ آپ کی توہین نہیں میری ماں اور بہنوں یہ اللہ تعالیٰ کے سسٹم اور نظام کا حصہ ہے تسلیم کرو کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے شوہر کو میرے سر کا تاج بنایا ہے آپ کہتی ہیں میں شوہر کے برابر ہوں اللہ نے جن میں برابر رکھا ان میں برابر ہے لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں اللہ نے صاف لفظوں میں کہا وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے مردوں کی ایک درجہ عطا کیا ہے سب سے پہلی بات اپنے اندر میری ماں اور بہنوں یہ پیدا کرو تم جنت کی خاتون اگر ہوگی تمہارے دل و دماغ میں اس مسئلے کو لے کر کوئی شک و شبہ نہیں ہوگا کہ تمہارے شوہر کا مقام اللہ نے تم سے ذرا اونچا رکھا ہے اللہ نے شوہروں کو تم سے تمہارے اوپر ذرا ذمہ دار بنایا اسے تسلیم دیے بنا آپ جنت کی خاتون نہیں بن سکتی پوری طرح آپ اللہ تعالیٰ کو پوری طرح راضی نہیں کر پائے گی اگر آپ یہ معاملہ نہ کریں کتنی عورتیں ہیں وہ شوہروں پر حکومت کرنا چاہتی دیکھو دو باتوں میں فرق ہے عورت کو اس بات کا حکم ہے مرد کو بھی کہ وہ اپنی بیوی سے مشورہ کرے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دودھ پلانے کے معاملے میں عورتوں سے مشورہ کرنے کا حکم دیا امہات المومنین سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بسا اوقات مشورے کیے حضرت ام سلمہ کے مشورے پہ صلح حدیبیہ میں اللہ کے نبی نے اپنا سر بڑھانے کی پہل کی جس سے صحابہ کو آپ کی اقتداء کرنے میں آسانی ہوئی عورت مشورہ دے گی کئی بار عورتوں کا مشورہ بہتر بھی ہوتا ہے اور عورت کا بہتر مشورہ قبول کرنا یہ مردانگی میں کوئی کمزوری نہیں یاد رکھنا کوئی قدر کی بات نہیں لیکن میری ماں اور بہنوں یاد رکھنا اس مشورے کے باوجود بھی آپ شوہر کے برابر بھی نہیں شوہر کے اوپر نہیں شوہر سے برتر نہیں ہے آپ یہ چاہیں گی کہ آپ کا شوہر آپ کی مرضی کے مطابق چلے آج کی دنیا نہیں کہتی ہے مغربی دنیا یہی کہتی ہے ٹی وی کلچر یہی کہتا ہے فلم آپ کو یہی سکھاتی ہے نئی دنیا یہی سکھاتی ہے کہ شوہر وہی اچھا جو عورت کی غلامی کرے اسلام آپ کو بتاتا ہے بیوی وہی اچھی جو شوہر کی فرما برداری کرے شوہر وہی اچھا جو پہلے قوام بنے لیکن ساتھ میں اپنی بیوی کے ساتھ سب سے بہتر اور سب سے زیادہ محبت کرنے والا اپنی بیوی کی قدر کرنے والا شوہر بنے میری ماں اور بہنوں میں نے کہا پہلے بات تو اس کے درجے کو تسلیم کرو اس پر اوپر سوار ہونے کی کوشش مت کرو یہ جنتی عورت ہونے کی بڑی نمایاں صفت ہے اور تیسری بات جو میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کئی بار عورتوں کے ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پیٹھ پیچھے یا خاندان کے افراد کے سامنے اپنے شوہر کے عزت وقار مقام اس کے درجے کا تحفظ نہیں کر پاتی یہ بات یاد رکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ بات آئی اللہ کے نبی نے کہا یا معشر النساء تصدق اے عورتوں کی جماعت تم صدقہ اور خیرات کیا کرو فَإِنِّي أُرِيدُكُنَّ أَكْثَرَ أَهْلِ النَّارِ مجھے دکھایا گیا کہ جنت میں تمہاری اکثریت ہے صحابیات نے پوچھا اللہ کے نبی سبب کیا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا تُكْثِرْنَ اللَّهِ وَتَكْثُرْنَ النَّاشِئِ تم شوہر کی نا قدری نا فرمانی کرتی ہو اور کثرت سے لعنت کیا کرتی ہو میماؤں اور بہنوں یہ بھی تمہاری پہچان ہے کہ لعنت بدعائیں ایک دوسرے کو کوسنے والی زبان آپ کی نہیں ہونی چاہیے اگر آپ جنت کی عورت ہیں اور اس سے آگے بڑھ کر شوہر کی نافرمانی کرنے والی آپ نہ ہو شوہر کی فرما برداری اللہ تعالیٰ کی فرما برداری جب تک شوہر کسی غلط کام کا حکم نہ دے اس کی فرما برداری اللہ تبارک و تعالیٰ
اس مسئلے کو یاد رکھیں. وقت اجازت نہیں دیتا میں زیادہ تفصیل میں جاؤں, لیکن اس حدیث میں نے جیسے کہا وَأَطَاعَتْ بَعْلَهَا وَأَحْصَنَتْ فَرْجَهَا, اپنے شوہر کی اطاعت کرے, اپنی عزت و ناموس کی حفاظت کرے. اور خاص طور پر میری ماں اور بہنوں, میں آج ایک بات آپ کو بتانا چاہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, اللہ کے نبی جہنم میں لے جانے والی سب سے زیادہ کیا چیزیں ہوں؟ جنت میں لے جانے والی سب سے زیادہ جنت میں لے جانے کا سبب کیا چیز بنے گی؟ کہا تقوی اللہ وحسن الخلق, اللہ کا تقوی اور حسن اخلاق یہ لوگوں کو زیادہ تر جنت میں لے جانے کا سبب یہی چیز بنے گی. اور وہی پوچھا گیا جہنم میں لے جانے کا سبب کیا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا آدمی کی شرمگاہ اور اس کی زبان آدمی کو جہنم میں لے کر جائے گی. میری ماں اور بہنوں, میں آپ سے ایک گزارش یہ بھی کرنا چاہوں گا, گھر وہی اچھا ہوتا ہے جس گھر میں عورت کی زبان قابو میں ہوتی. اپنی زبان پر قابو رکھو, یقین مانو آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد جنت میں جانے کا آپ کی زبان میں کنٹرول سبب بن جائے گا. آپ کو معلوم ہے, تجزیے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ہمارے سماج میں طلاق اور خلع کی بھی جو نوبت آتی ہے اس کی بنیادی وجہ وہی ہوتی, یا تو شوہر کا حد سے زیادہ غصہ یا عورت کی بے قابو زبان. یہ دو چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے طلاق کی نوبت آتی ہے. اور اگر یہی معاملہ دونوں کا آپس میں مل جائے, ادھر غصہ بھی بے قابو ہو جائے ادھر زبان بھی بے قابو ہو جائے, تو پھر یوں سمجھیے کہ گھر بھی گزر جاتا ہے اور گھر کے ساتھ ساتھ آخرت بھی گزر جاتی ہے. اس لیے اپنی زبان کو بے قابو میں رکھا کریں. آج کی اس مختصر ملاقات میں مجھے 35 منٹ کا وقت دیا گیا تھا, تو جو بات مجھے کہنی تھی وہ یہی کہ آپ ان صفات کو پہچانیں کہ جن صفات پہ خصوصی طور پر اللہ نے جنت کا وعدہ کیا ہے, ایک ایک صفت اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں. اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ماؤں اور بہنوں کو بھی اور ہمارے اپنے بزرگوں اور بھائیوں کو بھی اللہ تعالیٰ کی فرما برداری والی زندگی نصیب فرمائے. اللہ ہمارے رمضان کی عبادتوں کو قبول فرمائے, ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے, اور اس رمضان کو ہم سب کے لیے کفارہ بنا دے, اور جنت کا اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو وارث بنا دے, جنت میں داخل ہونے والا ہم سب کو بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.